बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। बिल आखिर वो खबर आ गई जिसका पूरी पाकिस्तानी कौम को इंतज़ार है। काजी फायज ईसा कब जाएंगे? तमाम सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जजेस इकट्ठे हो रहे हैं, कब, टाइम क्या है? इस हवाले से अब तक की सबसे बड़ी खबर इस वीडियो के अंदर आपके सामने रखनी है। दूसरी तरफ कराची का एक इंतखाबी हलका, वहां पे तहरीक इंसाफ का जो उम्मीदवार है उसने दोबारा वोटों की गिनती के लिए अप्लाई किया हुआ था। आज क्या तमाशा लगा और नामालूम अफराद ने किस तरह धावा बोला है, उसकी एक आम तफसील भी आपके सामने रखनी है। बल्ला छीनने के नजरसानी केस की सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आज बड़ी आम समाअत हुई है और काजी साहब तप गए हैं। और काजी साहब ने क्या नया कट्टा खोला है, ये पहले आपके सामने रखना है। उम्मीद है वीडियो आप समाप्त करेंगे और हमेशा की तरह अपने कीमती फीडबैक के जरिए आप कमेंट और जो है वो लाइक्स देंगे ताकि ये जो फायर वॉल लगी है इसको चैनल से तोड़ा जा सके। अब बल्ला जिस तरह काजी साहब ने छीना, तो अब काजी साहब की ये कोशिश है कि जाते हुए जो कुछ गुनाह किए हैं कुछ ना कुछ मैं धोता जाऊं, क्योंकि अवाम को फेस तो करना है। या तो पाकिस्तान में रहेंगे, और बाद लोग तो कहते हैं कि बैरून मुल्क की जो फ्लाइट है वो बुक भी हो चुकी है, लेकिन वो अनऑथेंटिक किस्म की न्यूज़ है। लेकिन अब देखना यह है कि आज नजरसानी केस जो है बल्ला छीनने का, मैं इसलिए इसका उन्वान ही बल्ला छीनने का केस करार दे रहा हूं, इंतखाबी निशान जो है उसका जिक्र नहीं कर रहा। बुनियादी वजह यह है कि यह तहरीक इंसाफ का जो इंतखाबी निशान है ये छीना गया एक मनसूबा बंदी के तहत। उसके अंदर एक सहूलतकारी हुई, फिर वो फैसला जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने किया, अब ये डंडोरा पीटना काजी साहब की तरफ से या जजेस की तरफ से कि हमारे फैसले को समझा नहीं गया। ओ भाई, समझा नहीं गया तो आप सोए हुए थे, आप जिंदा थे ना। तो इतना बड़ा ये इलेक्शन का मामला था तो आपको तो खुद ही ये वजाहत जारी कर देनी थी उस वक्त। यानी जुर्म होता रहा, आप देखते रहे, शरीके जुर्म होते रहे, और उसके बाद आपने बड़े आसानी के साथ यानी ये कह देना कि वो आपने वो बताई नहीं है, ये तो इलेक्शन कमीशन ने गलत कर दिया। अगर इलेक्शन कमीशन ने गलत किया तो ये मामूली जुर्म है, ये मामूली गलती है। यानी करोड़ों वोटर जो है उनका आपने हक तल्फ किया। पाकिस्तान का सबसे आम मामला वो इलेक्शन है, हक के राय दही है, जमहूरियत है। तो आप यहां पे छड़कना बजाने के लिए बैठे हुए थे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर। फिर अगर आप समझते हैं कि ठीक है हमने खुद एक्शन नहीं लिया, गलती हुई या इलेक्शन कमीशन ने गलती की, तो आपने सजा क्या दी? जब भी कोई समाअत होती है तो आप उनको कहते हैं ये आईनी इदारा है, उनको ऐसे लाड प्यार के साथ हमने रखा हुआ है। पूरी पाकिस्तानी कौम के खिलाफ इतने बड़े जुर्म के बाद बड़े सुकून के साथ, यानी आप मट्टी पाओ प्रोग्राम और आस्था से, आज भी काजी साहब ने वो जो शेर है ना जिसका मफहूम है कि खुद ही जो कातिल है वो खुद छुरी पे गिरा था, आज उनकी पूरी जो समाअत है उसका लुबे लुबाब ये है। जो आज बल्ला छीनने के केस के नजरसानी की समाअत हुई, हामिद खान जो है उन्होंने दरखास्त दी कि मैं हाजिर नहीं हो सकता, मसरूफियात हैं, तो आप बराए मेहरबानी जो है वो मुलतवी कर दें केस। ये दरखास्त मुस्तरद कर दी है। मुस्तरद क्यों की है? काजी साहब जाने से पहले पहले अब ये इलेक्शन कमीशन में मलबा डाल के जाना चाहते हैं कि मेरी तो गलती नहीं थी, ये तो इलेक्शन कमीशन की गलती थी। अच्छा, अब यहाँ पे जो है ना तहरीक इंसाफ जी संजीदा नहीं है। उन्होंने देर के साथ, आज काजी साहब ने कहा देर के साथ नजरसानी दायर की, तो इसका मतलब है वो खुद ही संजीदा नहीं है। वो भाई, उन्होंने संजीदा क्या होना है? उन्हें पता है आपकी सरबराही में बेंच है सुप्रीम कोर्ट का, जिन्होंने फैसला इतना मुतनादे दिया है और जानबूझ के दिया, सहूलतकारी की है। इलेक्शन हो गए हैं तो अब हमने उसको करना क्या है? केस चला के, यानी नुकसान आपने जो करना था वो तो कर दिया। अब उसके बाद भी आपसे इंसाफ उन्होंने लेना किस चीज का है? अच्छा, अब ये चाहते हैं कि उससे पहले पहले जाने से ना, ये एक धब्बा है, ये एक स्याह काला किस्म का कालक है जो चेहरे पे मली हुई है, तो इसका कोई ना कोई फेस सेविंग लेके जाऊं, बज़ाहिर ऐसे लगता है। अब ये वो कहते हैं 13 जनवरी को पीटीआई इंट्रा पार्टी इलेक्शन केस का फैसला दिया, मगर नजरसानी दरखास्त 6 फरवरी को दायर हुई। अब भाई कागजात नामजदगी दाखिल हो गए, फाइनल लिस्टें आ गई, 2 दिन के बाद इलेक्शन, तो फिर उन्होंने जो है वो लेट किया 6 फरवरी को कि चले लगा देते हैं, देखते हैं। तो उसके बाद भी आपने सुना तो नहीं है। बाकी केस तो आपको बड़ी जल्दी थी, अभी मखसूस नशिस्तों का फैसला आया, आपको बहुत जल्दी थी नजरसानी लगाने की। तो ये उस वक्त का भी कितना टाइम हो गया है, इसकी जल्दी आज आप इसको लगा रहे हैं। वैसे तो आप कहते हैं केस ये बड़े आम होते हैं, जमहूरियत से रिलेटेड, आइन से रिलेटेड, तो जल्दी करने चाहिए,
لیکن یہ تو آج آپ لگا رہے ہیں جاتے جاتے. اچھا وہ کہتے ہیں فیصلہ دیا مگر نظر ثانی درخواست 6 فروری کو دائر ہوئی. لگتا ہے پی ٹی آئی فیصلے پر نظر ثانی چاہتی نہیں تھی. وہی میں بات کر چکا ہوں, آپ سے کیا چاہنا ہے انہوں نے. سپریم کورٹ میں پی ٹی آئی سے بلے کا انتخابی نشان واپس لینا, وہ کہتے ہیں 3 رکنی بینچ نے آج سماعت کی ہے. پی ٹی آئی کے وکیل نے درخواست دی, حامد خان نے التوا مانگا, انہوں نے کہا ہم آپ کی درخواست مسترد کرتے ہیں. لیکن ویسے انہوں نے انصاف کے تقاضے کے مطابق ملتوی کر دیا کہ 21 اکتوبر کو اس کی سماعت ہوگی. تو یہ ایک تو معاملہ ہے جو قاضی صاحب نے جو ہے وہ مسترد کی ہے. اور دوسرا جو بڑی خبر ہے اس کا تعلق ہے کراچی سے. اب دیکھیے کیسے ناانصافی ہوتی ہے. کراچی کا حلقہ ہے این 241, وہاں پہ تحریک انصاف کا عبدالحکیم بلوچ 399 ووٹوں سے اس کو جتوا دیا گیا. اب وہاں پہ تحریک انصاف جو پیپلز پارٹی کا عبدالحکیم بلوچ ہے اس کو جتوا دیا گیا 399 ووٹ سے. اب تحریک انصاف کے بندے نے درخواست دی جناب ووٹ ہی گن لیں. تو اب ووٹ ان کو پتا ہے کہ جس طریقے سے وہاں ڈالے گئے ہیں, مسترد کیے ہیں, جس طرح یہ 2 نمبری ہوتی ہے, یہ تو اس وقت ووٹوں کی ضرورت بھی ہے. تو آج کیا ہوا ہے کہ دوبارہ وہ 4 پولنگ اسٹیشن پر یہ حکم دیا گیا کہ دوبارہ گنتی کر لیتے ہیں سیمپل کے طور پہ. تو وہاں پہ نامعلوم افراد نے پولیس کی موجودگی کے اندر دھاوا بول دیا. نقاب پوش آئے ہیں, انہوں نے دھاوا بولا ہے, ووٹوں کو انہوں نے آگ لگا دی ہے, تھیلے انہوں نے چھین کر آگ لگائی ہے. پولیس باقاعدہ طور پر رپورٹڈلی خاموش تماشائی بن گئی ہے. الیکشن میں پیپلز پارٹی کی عبدالحکیم 399 ووٹوں کی لیڈ سے جیتے تھے. پی ٹی آئی کے خالد مقبول کی درخواست پر ٹریبیونل نے 4 پولنگ اسٹیشن پر دوبارہ گنتی کا حکم دیا تھا, اور وہ کہتے ہیں کہ اب وہ نامعلوم افراد ووٹوں کے تھیلے چھین کر انہوں نے آگ لگا دی, پولیس خاموش تماشائی. اچھا اب یہ معاملہ ہے, اور وہاں پہ لوگ چیخ چلا کے وہ کہہ رہے ہیں کہ بے شرمو, اور ویسے تو تم تنخواہ پاکستان کے ٹیکس پیئر کے پیسوں سے لیتے ہو, کم از کم جو باقی تھیلے ہیں ان کو تو بچا لو. وہ بھی نہیں بچا رہے. سہولت کاری کا الزام لگایا جا رہا ہے. تو یہ ان کو پتہ ہے قاضی جائے گا, یہ انشورنس پالیسی ہے نون لیگ کی اس مشکوک حکومت کی, تو اس کے بعد اگر یہ کھاتے سارے کھل گئے اور نامعلوموں کو بھی تھوڑی سی لگام ڈال دی گئی تو پھر تو سارا کچھ اوپن ہو جائے گا. تو ایک تو یہ معاملہ ہے, لیکن دوسری جو سب سے بڑی خبر ہے اس کا تعلق جو ہے وہ ہے قاضی صاحب کی جانے سے. اب اچھا اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے کہ قاضی صاحب کو رکھنے کے لیے جو باقی معاملات ہیں ان کو نہیں دیکھا جا رہا. دوسری کوششیں جاری ہیں, ہم نے کیا کرنا ہے, کس طریقے سے الیکشن کمیشن نے سہولت کاری کرنی ہے, کیسے ہم نے قبضہ کرنا ہے, ملک پر قبضہ برقرار رکھنا ہے اور جسر منصور کا راستہ روکنا ہے, ایک آئینی عدالت آئینی ترمیم کے ذریعے کرنی ہے. اس وقت پارلیمنٹ کے اندر تمام پارلیمانی کمیٹیز کا اجلاس بھی ہے. اس اجلاس کے اندر جو ہے وہ تحریک انصاف کا وفد بیرسٹر گور, حامد رضا اور دیگر وہ بھی پہنچے ہوئے ہیں. خورشید شاہ کی سربراہی کے اندر یہ سارا معاملہ ہے اور یہ فیس سیونگ اپنے آپ کو دیتے ہیں. لیکن قاضی صاحب کو لیے یہ سب سے جو بڑی خبر آئی ہے اس سے ریلیٹڈ کہ ساتھ ساتھ تیاریاں ہو رہی ہیں, کم از کم یہاں سے قاضی صاحب الوداع ہونے جا رہے ہیں. اور وہ یہ کہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی ریٹائرمنٹ پر الوداعی فل کورٹ ریفرنس کے لیے 25 اکتوبر دن 10:30 بجے یہ نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا تمام ججز کو. یہ لیٹر جاری کر دیا گیا سپریم کورٹ آف پاکستان کی طرف سے. یہ لیٹر بالکل سامنے آ گیا. رجسٹرار سپریم کورٹ آف پاکستان اسلام آباد مسٹر شہزاد شوکت, پریزیڈنٹ سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن اسلام آباد. اچھا یہ اب ہے یہاں پہ یعنی ان کی طرف سے یہ رجسٹرار سپریم کورٹ لکھ رہے ہیں, چونکہ انہوں نے ٹائم مانگا تھا تو اب ٹائم دیا گیا جی کہ فل کورٹ ریفرنس آن دا ریٹائرمنٹ آف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ آنریبل چیف جسٹس آف پاکستان. ڈیئر سر, on the retirement of Justice Qadi Faiz Issa, Honorable Chief Justice of Pakistan, a full court reference has been scheduled in courtroom number 1, Supreme Court Building, Islamabad, on 25/10/2024, Friday at 10 p.m. یعنی 10:30 پر. کائنڈلی میک اٹ, یعنی چونکہ سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن پاکستان بار کونسل کو بھی دعوت دی جاتی ہے تو دعوت نامے بھیج دیے گئے ہیں بھائی تمام ججز کو سپریم کورٹ آف پاکستان کے کہ قاضی صاحب کو جو الوداعی جو ہے وہ فل کورٹ ریفرنس دینا ہے, جو ایک روایت ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کی. پہلے جب جسٹس بندیال تھے اس وقت تو یہ جو وکیل ہیں یہ بڑے بائیکاٹ بھی کرتے تھے, لیکن اب یہ بائیکاٹ نہیں کریں گے چونکہ ایک ہی پارٹی کے ممبر ہیں, ایک ہی یعنی پارٹی سے ان کا
وابستگی ہے، تعلق ہے جو ان آفیشیل ہوتا ہے بغیر نوٹیفیکیشن اور نوٹیفائی ہوئے، تو اب یہ باقاعدہ طور پہ دعوت نامے جاری کر دیے گئے ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان کے تمام ججز کو، پاکستان بار کونسل کو، سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کو، کہ قاضی صاحب کے لیے الوداعی ریفرنس 25 اکتوبر دن 10:30 بمقام سپریم کورٹ آف پاکستان ہونے جا رہا ہے، تو لہذا سارے شریکوں اور قاضی فائز عیسیٰ کو الوداع کریں، یقین مانیں قاضی صاحب الوداع، پوری قوم آپ کے الوداع ہونے پہ خوش ہو رہی ہے، آپ نے اتنی عزت کمائی ہے، آپ نے اتنا قانون اور آئین کا بھرم رکھا ہے، آپ نے جمہوریت کو اتنا بلند کیا ہے، انسانی حقوق کے لیے آپ کی اتنی گراں قدر خدمات ہیں کہ شاید پاکستان کی عوام کی بڑی تعداد وہ نوافل بھی ادا کرے گی، وہ جشن بھی منائے گی کہ آپ بڑی کامیابی کے ساتھ اپنا جو مارکا ہے، اپنی فتوحات کر کے کھاؤ قبائل کو پاکستان پر فارم 47 کی حکومت مسلط کر کے ایک پوری سہولت کاری کے ساتھ جو آپ کر سکتے تھے، آپ کی یہ خدمات سنہری حروف کے اندر لکھی جائیں گی۔ تو یہ فل کوڈ ریفرنس ہے، لیکن ساتھ ساتھ جاگتے رہنا ہے، پی ٹی آئی والوں کا امتحان ہے، ساتھ ساتھ دوسری وارداتیں بھی جاری ہیں، بڑا سرپرائز آ سکتا ہے، اور وہ آئین غیر آئینی غیر قانونی ہی سرپرائز ہوگا، اس کا تعلق ووٹوں سے نہیں ہوگا بلکہ کسی اور سے ہوگا۔ تو یہ بات بہرحال ان کے جانے کی یہ ایک بڑی ریفریشمنٹ کا اہتمام، اس کے لیے دعوت نامے جو ہے وہ ہو گئے ہیں، اور کچھ جو صحافی ہیں ان کو بھی یہ دعوت نامے اب جو ہے وہ جا رہے ہیں۔ پاکستان زندہ باد، پاک فوج پائندہ باد۔